انسان کی تسکین کی کمی سکون کی کمی اور بے صبری کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ جو کچھ اس کے پاس ہوتا ہے وہ اس کو نظر انداز کر دیتا ہے اور جو اس کے پاس نہیں ہوتا اس کے پیچھے لگا رہتا ہے ایک دن ایک بادشاہ نے اپنے وزیر سے کہا کہ بھائی میں دیکھتا ہوں کہ میری جو عوام ہیں یہ بڑی خوشباش رہتی ہے بڑی سکون میں رہتی ہے اور میں بادشاہ ہونے کے باوجود اتنا سکون محسوس نہیں کرتا کہ جتنا یہ محسوس کرتے ہیں جبکہ معاملہ یہ ہے کہ میں بادشاہ ہوں میرے پاس سب کچھ ہے اور یہ عوام ہے ان کے پاس کچھ بھی نہیں میرے مقابلے میں لیکن پھر بھی یہ مجھ سے زیادہ خوش رہتے ہیں وزیر نے کہا کہ اجازت ہو تو آپ اپنے کسی ایک آدمی پر قانون نمبر ننانوے کا تجربہ کر کے دیکھئے آپ کو آپ کی بات کا جواب مل جائے گا اس نے کہا بادشاہ نے کہ قانون نمبر ننانوے کیا ہے کہنے لگا کہ آپ ایک کام کیجئے ایک برطن میں ننانوے درہم رکھ دیجئے اور اس پر لکھ دیجئے کہ اس کے اندر سو درہم ہیں اور یہ سب کے سب تمہارے لئے ہدیہ ہیں اور رات کے وقت کسی خادم کے دروازے پر رکھ دیجئے اور دروازہ کھٹ کھٹ آئے وہ لے جائے گا اور اس تماشے کو آپ چھپ کر دیکھیں بادشاہ نے ایسا ہی کیا اس نے ایک سوراہی لی اس میں سو درہم رکھے اور اس میں 99 درہم رکھے اور اس پر لکھ دیا کہ اس سوراہی کے اندر اس برتن کے اندر 99 درہم ہے اور یہ تمہارے لیے ہدیہ ہیں <coughs> اس کو دروازے پر رکھا کھٹکھٹایا اور چلا گیا اندر سے ایک آدمی نکلا دیکھا کہ سراہی رکھی ہوئی ہے اور اٹھا کر لے گیا تو انہوں نے اس سراہی میں سے جو درہم نکالے وہ ننانوے تھے گن کر بڑا پریشان ہوا کہ سراہی پر لکھا ہوا ہے کہ سو ہیں اور اس کے اندر ننانوے ہیں اس کا مطلب کہ ایک درہم نکل گیا کھو گیا ہے دیکھا جائے تلاش کیا جائے یہی یہ ہوا اس نے سارے گھر کے افراد کو اس کے درہم کی تلاش میں لگا دیا چونکہ درہم تو تھا ہی نہیں وہاں پہ اس لیے بڑا پریشان ہوا اور سب پر بہت زیادہ غصہ ہوا ناراض ہوا کہ بتائیے ایک درہم اتنے سارے ہو کر ایک درہم تلاش نہیں کر سکے کہ کہاں گر گیا پوری رات بے سبری میں نکلی غصے میں نکلی صبح کو وہ بادشاہ کے بادشاہ کے خدمت میں حاضر ہوا اپنا کام کرتا رہا لیکن جس طریقے سے وہ روزانہ کام کیا کرتا تھا نا خوش مزاجی کے ساتھ میں آج اس کا مزاج بدلا ہوا تھا بادشاہ کو تو حقیقت معلوم تھی کہ بھائی معاملہ کیا ہے لیکن چونکہ اس کے دماغ میں وہی وہ تھا کہ ننیاد میں تب مل گئے ایک پتہ نہیں کہاں چلا گیا ایک اور ہوتا تو سو درہم ہو جاتے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے پاس بے شمار نعمتیں ہوتی ہیں لیکن اگر کوئی اس کے پاس نعمت نہ ہو تو اسی کے پیچھے لگ کر باقی نعمتوں کو بھول جاتا ہے اور بے صبر ہو کر پریشان ہو کر گھومتا پھرتا رہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناشکری کرتا ہے میرے دوست و بزرگوں جو آپ کے پاس موجود ہے اس پر اللہ کا شکر کیجئے جو نہیں ہے اس کو حاصل کیجئے لیکن اس شرط کے ساتھ کہ آپ کے پاس جو اس پر شکر کیجئے اس پر تحمل کیجئے بے صبری نہ کیجئے اس کو نظر انداز نہ کیجئے یہی چیز یہی کہانی ہم کو یہ چیز سمجھاتی ہے یہ واقعہ کہہ لیجئے مثال کہہ دیجئے ہم کو یہی اسی چیز کا سبق دیتا ہے